बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम एक बार फिर डॉक्टर मुनव्वर साबर साहब के पास हैं, उनके साथ हैं। डॉक्टर मुनव्वर साहब के साथ हमारी अच्छी खासी दुआ सलाम है, दोस्ती है। कुछ लोगों की तरफ से तो ये भी कहा जाता है कि मेरी और डॉक्टर साहब की शक्ल किसी हद तक मिलती है, रिजेम्बलेंस की बात करते हैं। बहरहाल ये आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं। मैंने अपना वेट काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस कर लिया है, तो पहले जैसा चेहरा नहीं है, कुछ काफ़ी झड़ा हुआ है। इस हवाले से हो सकता है कि इतनी रिजेम्बलेंस अब ना रह गई हो। बहरहाल डॉक्टर साहब से हमारी गुफ्तगू होती रहती है, बहुत ज़्यादा दोस्ती है, बड़ी गपशप होती है। इन्होंने एक मौके पर मुझसे पूछा था कि सुना है कि आप लाहौर में घर बनाने वाले हैं, तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल बनाने वाले हैं। तो डॉक्टर साहब ने मुझे मना कर दिया कि लाहौर में घर नहीं बनाना, क्योंकि यहाँ पे इंसानी ज़िंदगी महदूद हो रही है। मैं बड़ा हैरान हुआ और बड़ा परेशान भी हुआ कि लाहौर में तो लोगों ने खरबों खरबों ट्रिलियंस की भी सरमायाकारी की हुई है, घर बनाए हुए हैं। आखिर क्या वजह है कि लाहौर में इंसानी ज़िंदगी महदूद हो रही है? तो डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि क्या मामला है, क्या मसला है, क्या होने जा रहा है। माहौलियात के ऊपर डॉक्टर साहब की बड़ी ज़बरदस्त तहकीक है। जी डॉक्टर साहब। देखिए सर जी, बात ये है कि ये जो पेशगोई करना होता है, फोरकास्ट करना, ये पिछले 20 सालों में ना दुनिया की जो एकेडमिक्स है ना, उसका एक ट्रेंड था, भी है कि जी माजी को छोड़ें, हमें मुस्तकबिल का बताएं। तो मैं आपको अभी उसका टाइटल दिखाऊंगा अभी आपकी इंसर्शन में, और पहली दफ़ा आपके चैनल की वसातत से वो दुनिया उसको देखेगी कि मैंने 2002 में ये थीसिस किया था गवर्नमेंट कॉलेज से एमफिल करते हुए कि चीन सुपर पावर बनेगा। और मेरा एग्ज़ामिनर, मेरा सुपरवाइज़र दोनों हंस रहे थे आखिरी दम तक कि, और उन्होंने मेरे से सवाल किया था कि क्या अमेरिका ये होने देगा। तो इसमें 100 साल गुज़रे हैं, तो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की 100 साला जो बरसी आई है, बरसी तो नहीं, मैं सालगिरह है, तो उस पर उन्होंने मेरा इंटरव्यू भी चलाया इसी हवाले से। होता ये सर कि जिस तरह वो नजूमी होते हैं, कुछ ज्योतिषी होते हैं, को बाबे बैठे होते हैं, उन्होंने एक चलाया होता है रंगबाजी, तो हम एकेडमिक्स की बुनियाद पर फोरकास्ट करते हैं। मैंने ये इसी तरह 20 साल पहले ही कहा था कि मैं उसका भी कैप्शन आपको अखबार में छपे इंटरव्यू का दिखा दूंगा कि माहौल का क्राइसिस, पानी का क्राइसिस इस हद तक बढ़ेगा। जिस तरह आप मुझे ये बात कहते हुए तकरीबन 10 साल हो गए हैं कि टाइम आएगा, या बल्कि आप कह लें कि आ चुका है, और अभी तो चीदा चीदा है, आम नहीं है, लेकिन आपकी चूँकि चैनल पे रिकॉर्ड हो रहा है कि अब ना ऑक्सीजन के सिलेंडर भी बिका करेंगे। अच्छा, मेरे स्टूडेंट कहते हैं जी ये जो बिक रहे हैं, या आप वही कहा करते हैं कि नहीं, ये तो बीमारी की वजह से है ना। इससे हट के भी रूटीन में अमीर आदमी घरों में, गाड़ियों में ऑक्सीजन रखा करेंगे, चूँकि शहरों की ज़िंदगी इतनी आलूदा होती जा रही है। अब लाहौर शहर जो है, इसकी आबादी इतनी बेतुकी बड़ी है। अच्छा, बेतुकी से मुराद एक तो तेज़ी से बढ़ना है, दूसरा ये कि जो कॉलोनियाँ बनती हैं ना, उसमें कोई कानून नहीं है। मसलन गलियों की चौड़ाई कितनी होगी, कितने घरों के बाद एक पार्क आएगा, पार्क में दरख्त कितने होंगे। तो अब जब आप किसी एक बंदे को ऐसी कॉलोनी में लेके जाएंगे कि जिससे आप मिसाल के तौर पे घर का नक्शा बनवाते हैं या कोई और चीज़, वो अपने एंगल से देखेगा, मैं देखूंगा कि उसके ना प्लॉटों का साइज़ कितना और गली का साइज़ कितना। मिसाल के तौर पे आप डिफेंस में जाएं, आलूदगी का लेवल कम है। पंजाब यूनिवर्सिटी सबसे ज़्यादा हेल्दी है, क्यों? यहाँ दरख्त है। तो उन बुनियादों पर मेरा ये मानना है कि लाहौर शहर, अच्छा फिर लोग कहते हैं जी क्या यहाँ बिल्कुल ज़िंदगी नहीं बचेगी? ऐसी बात नहीं करता मैं। फिर यहाँ ज़िंदगी होगी इसी तरह की जिस तरह अभी आप यहाँ से उठे और एक ऐसे पसमानदा इलाके में जाएं जहाँ गलियों में पानी हो और छोटे छोटे घरों, तंग गलियाँ हो, तो उस तरह की आलूदगी वाला ये शहर बन जाएगा। मज़ीद ऑलरेडी आलूदगी में ये नंबर 1 है।
آلریڈی کبھی یہ باغوں کا شہر تھا. تو اب اس میں پھر ہوتا یہ کہ اچھا ریمیڈی بھی تو ہوتی ہے. لوگ کہتے تھے آگے سے جی آپ مایوسی پلاتے ہیں. بھئی میں خود اس شہر کے میں رہ رہا ہوں, ابھی میری کوئی 8-9 سال سروس ہے, میں یہیں پہ پڑھانا ہے, ریٹائر ہو کے زندگی ری تو جاؤں گا. تو مجھے خود بھی افسوس ہے. لیکن مثلا آپ یوں کیجئے, آپ جب اپنے گھر کو جائیں گے نا تو آپ درخت, نہر کے کنارے لگے درخت دیکھیے گا, ان میں سے 70% درخت نیم مردہ ہو چکے ہیں, یعنی وہ بھربھرے ہو کے گر رہے ہیں. اگر ایک درخت پر 100 پتا ہونا چاہیے تو وہاں پر 20 رہ گئے ہوئے ہیں, بوڑھے ہو گئے ہیں. اچھا نہ اب وہ اس حالت میں درخت زیادہ نقصان دیتا ہے, ان کو کاٹ کے نئے درخت ہی نہیں لگائے جا رہے. اچھا جو کوئی آپ کو دیکھیے گا, مثلا ایک جگہ پہ آپ کو نا یکدم 2 درخت نظر آ جائیں گے, وہ اس چیز کی نشانی ہے کہ وہ خود رو ہے, کسی نے لگائے نہیں. وہ پرندہ بیج لے کے گزرا, آندھی آئی تو اس کا بیج گرا, تو کسی طریقے سے وہ ہو گیا. اب صرف نہر ہی نہر کو آپ لے لیں نا, جہاں سے یہ آتی ہے اور جہاں تک جاتی ہے, اس کے گرد اگر آپ ڈنگ سے پودا لگا دیں تو 1 لاکھ پودا لگتا ہے. آبادی یہاں کی 1.5 کروڑ ہو چکی ہے. اب فیکس ایک بندے کو جو پودے چاہیے ہوتے ہیں, جو سٹینڈرڈ کا ایک معیار ہے, مثلا دنیا میں ایسے ملک بھی ہیں جہاں پر فیکس بندے کے حصے میں نا 1000 پودا آتا ہے. آپ پریشان ہو جائیں گے, پاکستان میں 5 آتے ہیں. اچھا صرف 5. لاہور شہر میں آپ سمجھ لیں کہ وہ شاید 1 ہی آتا ہے. تو پھر اب آپ کا کیمرہ مین ہے, آپ ہیں, میں ہوں, ہم تینوں بیسیکلی بایولوجی کی زبان میں یا انوائرمنٹ کی زبان میں گندے جانور ہیں. کیوں؟ ہم نے CO2 پیدا کرنی ہے, آکسیجن ہمیں چاہیے. اب جس شہر میں اس وقت 1.5 کروڑ بندہ سانس لے رہا ہے, کبھی یہاں پر سمجھ لیں 50 لاکھ بھی تھا, 25 لاکھ بھی تھا. اب اس کی جگہ آ گیا سارا کنکریٹ, دھوئیں والی گاڑیاں, اور جس گھر کے اندر درخت لگانے کی گنجائش بھی ہے وہ بھی نہیں لگا رہے, اور جو واٹر لیول ہے وہ نیچے سے نیچے, اور لاہور کا پانی کو کبھی گھی کہا جاتا تھا, وہ اب آلودگی کی طرف گامزن ہے. تو پھر ایونچولی وہ ٹائم آ جائے گا کہ یہاں پر پانی کا کرائسس بھی آئے گا, اور ماحول کا کرائسس تو آ چکا ہے. تو اب آپ ایک گھر بنائیں, اس میں آپ کے بچے ہیں, گرینڈ چلڈرنز ہیں, اور باہر جب آپ دیکھیں گے, اور اب یہ آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کہ باہر گرمی اندر اے سی چلا لو, کیا کریں گے؟ تو پھر ایونچولی یہ شہر جو ہے یہاں پر پراپرٹی کی قیمت بھی گرے گی, اور یہ پھر جو اس کی طرف ٹرینڈ ہے وہ پہلے کم ہوگا پھر ختم ہوگا. ہاں لوگ یہ سوال کرتے ہیں جی کچھ ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. آپ کی سرکاری یونیورسٹیاں, کالجز, اسکول, ان کے پاس اتنی زمین ہے, وہاں پہ درخت لگائیں, سڑکوں کے کنارے لگائیں, نہر کے کنارے. سب سے اہم بات, جتنے بھی قبرستان لاہور میں موجود ہیں, وہ آپ کا جو بھی پیارا انتقال کر جائے, اس کی قبر پکی کرنے کی بجائے اس کے قدموں یا سر کی طرف درخت لگا دیا کرے, گریو یارڈ فارسٹ. تو اس شہر میں بہت گنجائش ہے. پھر جن لوگوں میں کچھ شوق ہوتا بھی ہے, مثال کے طور پہ ابھی آپ یہاں نکلیں گے نا تو لوگ کیا کرتے ہیں جی, کھجور کا پودا لگا دیا. اچھا کھجور کا پودا لگانا ہے, اگر آپ نے سنت پوری کرنی ہے تو اس کا علاقہ بھی تو ہونا چاہیے نا. اب یہاں آپ کھجور کا پودا جو آج لگا دیں گے, 10 سال بعد آئیں گے تو ابھی وہ بڑی بات ہوگی اگر 10 فٹ ہو گیا. آپ لگائیں توت, آپ لگائیں دریک, بقین, نیم, یہ پیپل, بوڑ, مطلب کوئی چھاؤں تو آئے, کو پتہ چلے. پھر لوگ کیا کرتے ہیں کہ خوبصورت پودے, انجیر کا پودا لوگوں نے لگانا چاہیے. وہ یار انجیر اسے لگا, اور نہیں جی ہماری کوشش ہے پھلدار پودا. اگر آپ نے پھلدار لگانا ہے, مالٹا لگاؤ, موسمی لگاؤ, مٹھے کا بوٹا لگاؤ. مٹھا جب ستمبر میں بکتا ہے بڑا مہنگا بکتا ہے. توت کا پودا لگا دو. تو پودا ایسا لگاؤ جو چھاؤں زیادہ دے اور جلدی گرو کرے اور سائز میں بڑا ہو, اور یہ کام جنگی بنیادوں پر ہو. سرکاری اور پرائیویٹ سطح دونوں پر یہ کام کیا جائے. جگہ جگہ ڈھونڈ کے, گرین بیلٹ ہے 2 سڑکوں کے درمیان, وہاں پر لگائیں. اور سب سے اہم بات,
جو لوگ بھی یہ درد رکھتے ہیں، جن کے آباء و اجداد یہاں رہتے آئے، میں تو مائیگریٹڈ ہوں، چلا جاؤں گا، ان کو چاہیے کہ وہ حکومت سے یہ مطالبہ کریں، اپنے طور پہ یہ کوشش کریں کہ دھواں دینے والی گاڑی، یہ موٹر سائیکل، رکشہ، ٹرک، یہ جو چیزیں ڈیزل والی جو ہیں، ڈیزل والی گاڑی شہر کے اندر بین ہونی چاہیے. ادروائز آئی ایم افریڈ کہ لاہور شہر کی زندگی تقریباً اختتام کی طرف پڑ چکی. ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا کہ کس طرح سے بڑے شہروں میں انسانی زندگی محدود ہوتی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب نے اس کا حل بھی بتایا ہے. انفرادی سطح پر ہم کیا کر سکتے ہیں وہ تو ہم کرنے کی کوشش کریں گے اور کرتے بھی رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے جو کچھ کرنا ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے، جس سے عموماً حکومتوں کی طرف سے، حکمرانوں کی طرف سے اغماض برتا گیا ہے. اور اس کی پھر سزا کس کو ملتی ہے؟ سزا اس کی پھر پورے معاشرے کو ملتی ہے، پوری قوم کو ملتی ہے اور پورے ملک کو ملتی ہے. اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری حکومت، ہمارے حکمران وہ اس طرف آئیں اور شہروں کو بچانے کی کوشش کریں. اس کے ساتھ ہی NGOs کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.